अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं इज़्ज़ा बतूल। उम्मीद करती हूं आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आज मैं आपको रसीद लिखने का तरीका बताऊंगी। मैं ना सिर्फ आपको इसकी पेपर प्रेजेंटेशन बताऊंगी बल्कि पूरी डिटेल से एक्सप्लेन करूंगी कि रसीद क्या होती है, इसको आपने पेपर में किस तरह सॉल्व करना है और इसके कितने मार्क्स होते हैं और किन टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करके हम इनमें फुल मार्क्स ले सकते हैं। तो किसी चीज़ या रकम की वसूली का तहरीरी सबूत रसीद कहलाता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि पेपर में आपने रसीद का क्वेश्चन किस तरह अटैम्प्ट करना है। तो चलते हैं जी प्रेजेंटेशन की तरफ। सबसे पहले आपने मार्जिन लाइंस ड्रा कर लेनी है। मार्जिन लाइंस ड्रा करने के लिए मैं यहाँ पे डबल कटिंग मार्कर यूज़ कर रही हूँ। ये मार्कर को कट कैसे करते हैं इसकी डिटेल से वीडियो चैनल पे मौजूद है, आप वहाँ से वीडियो देखें, यहाँ पे टाइम नहीं वेस्ट करते। तो सबसे पहले आपने ऊपर सवाल नंबर 7 की हेडिंग देनी है। इसके लिए मैं यहाँ पे 605 मास्टर कलम मार्कर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको कट मार्कर से लिखना नहीं आता तो पहले आप कट मार्कर से लिखना लाजमी सीखें, क्योंकि मैं बच्चों को यही मशवरा देती हूँ जो स्कूल लेवल के स्टूडेंट्स हैं वो बेशक कट मार्कर ना यूज़ करें, सिंपल मार्कर से प्रेजेंटेशन करें। लेकिन जो कॉलेज लेवल के स्टूडेंट्स होते हैं उनको कट मार्कर थोड़ा बहुत सीखना चाहिए, क्योंकि कॉलेज में कंपटीशन बढ़ जाता है, जो लेवल है वो अप हो जाता है। इसीलिए स्टूडेंट्स को कट मार्कर की राइटिंग लाजमी सीखनी चाहिए। मैं यहाँ पे एक बात एक्सप्लेन कर दूँ, जो तरीका मैं आपको बताने चाह रही हूँ ये मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखा। दूसरा मैंने अपनी बेस्ट टीचर से भी सीखा था और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फ़र्स्ट ईयर में ही उर्दू में हाईएस्ट मार्क्स गेन किए थे। तो आप आंखें बंद करके इस तरीके को फॉलो कर सकती हैं। और अब तो वैसे भी स्टूडेंट्स का जो कॉलेज वगैरह बंद हो गए हैं, लॉकडाउन है, तो आप कट मार्कर की राइटिंग इजीली सीख भी सकते हैं। मैं अपने चैनल पे राइटिंग सिखा रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश की राइटिंग कंप्लीट हो चुकी है। उर्दू के लेसन्स में मैं ज़रा सुस्ती कर रही हूँ, लेकिन इंशाल्लाह वो भी मैं डेली बेसिस पे बहुत जल्द अपलोड करने वाली हूँ। उर्दू के लेसन 1 और 2 अपलोड हो चुकी हैं। तो सवाल नंबर 7 के बाद आपने रसीद नवीसी की हेडिंग लाजमी देनी है। इसकी हेडिंग आपने इसलिए लाजमी देनी है क्योंकि रसीद और दरख्वास्त में चॉइस होती है। चेकर को हमने कोई मुश्किल का सामना नहीं करने देना, उसको बार बार क्वेश्चन पेपर को देखने की ज़रूरत ना पड़े। उसको हमारे जो आंसर शीट है उसकी अच्छी से समझ आनी चाहिए ताकि वो हमें अच्छे से मार्क्स भी दे सके। तो इसलिए आपने रसीद नवीसी की हेडिंग लाजमी देनी है ताकि चेकर को पता चल जाए कि स्टूडेंट रसीद लिख रहा है या दरख्वास्त। उसके बाद उन्वान भी हमें दिया होता है रसीद का, तो उन्वान भी आप लिख दें, कोई ऐसा हर्ज नहीं होगा। एक लाइन लिखने से कोई ऐसा टाइम नहीं निकल जाएगा, तो उन्वान भी आप लाजमी लिखें। यहाँ पे जो मैंने मार्कर यूज़ किया उन्वान लिखने के लिए 604 मार्कर यूज़ किया है ब्लैक कलर में। ब्लैक गुजरांवाला बोर्ड में बिल्कुल अलाउ होता है, आप अपने बोर्ड के हिसाब से मार्कर्स यूज़ करें। अगर ब्लैक अलाउ नहीं होता तो आप इसकी जगह ब्लू मार्कर यूज़ करें। उन्वान की हेडिंग के बाद जब उन्वान की मैंने स्टेटमेंट लिखी है तो ये मैंने ब्लैक पॉइंटर से लिखनी थी, लेकिन जैसा कि आपको पता है मेरी हर वीडियो में मैं यही बता रही होती हूँ, ब्लैक पॉइंटर मेरी छोटी बहनें चुरा के ले जाती हैं। अभी भी इस वक्त मेरे पास ब्लैक पॉइंटर मौजूद नहीं था, तो मैंने क्या किया, मार्कर की टिप से यूज़ किया। ठीक है, तो अगर आपके पास ब्लैक पॉइंटर ना हो तो आप मार्कर की टिप से इस तरह उन्वान की स्टेटमेंट को लिख सकते हैं। इसके बाद मैंने बिल्कुल रसीद के नीचे बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग लिखना है बाइसे तहरीर आंका। इसका मतलब है इस रसीद को लिखने की वजह ये है कि, यानी कि इस तहरीर के नीचे हमने रसीद का नफ्से मजमून लिखना है। तो ये भी हमारी मेन हेडिंग है, मेन बात है। इसको भी लिखने के लिए मैं यहाँ पे 605 मास्टर कलम मार्कर यूज़ कर रही हूँ। आप किसी भी कंपनी का कट मार्कर यूज़ करें। कट मार्कर से नहीं लिखना आ रहा तो सिंपल मार्कर यूज़ करें। ठीक है, ये देखें कितना खूबसूरत लग रहा है, इसको थोड़ा हमने बड़ा बड़ा करके लिखा है। अब जो रसीद का नफ्से मजमून है, जो हमारी असल बात है, उसकी तरफ चलते हैं। उसको लिखने के लिए मैं यहाँ पे जो पेन यूज़ कर रही हूँ ये बहादुर कंपनी का पेन है। काफ़ी स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कौन सा पेन यूज़ करें, तो ये पेन सबसे बेस्ट है। ये ऑलमोस्ट 50 रुपीज़ का मिलता है। इसके अंदर ट्यूब्स होती है जिसमें इंक फिल करनी होती है। तो ये पेन बहुत ज़बरदस्त है, आप इससे लिखें। पेन की राइटिंग की वीडियो भी डिटेल से चैनल पर मौजूद है, वहाँ से देखें। अब जो रकम है उसको हमने अल्फाज में भी लिखना है और हिंसों में भी लिखना है। अल्फाज में मैंने लिख लिया, अब मैं डिजिट्स में लिख रही हूँ। अब तरीका मेरा चेक करें कि मैं किस तरह लिख रही हूँ। आपने सेम पेपर में इसी पैटर्न से रसीद की जो रकम है उसको लिखना है। अगर आप इस पैटर्न से नहीं लिखेंगे तो आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। अपने मार्क्स को बचा के रखें और इस तरह लिखें। और जो रकम है उसके जो निस्फ है रकम, यानी कि जो हाफ़ अमाउंट है वो भी आपने लाजमी लिखनी है, तो वो भी मैंने यहाँ पर लिख दी। अब देखिए मैं ब्रैकेट लगा के लिख रही हूँ क्योंकि दोनों का एक ही मतलब है। तो उर्दू में जिन अल्फाज का एक ही मतलब हो उनको हम दोनों में से किसी एक को ब्रैकेट में लिख सकते हैं। इस तरह लिखेंगे। अब अगर आप रसीद किसी भी चीज़ के बारे में लिख रहे हैं, किसी मोटर बाइक के बारे में लिख रहे हैं, साइकिल के बारे में,
کرائے کے مکان کے بارے میں، تو آپ نے اس کی تفصیل بتانی ہے۔ جیسے یہاں پہ میں کرائے کے مکان کے بارے میں لکھ رہی تھی تو میں نے مکان نمبر بتایا ہے، مکان کہاں پہ ہے، کس ایریا میں ہے۔ لیکن ایک بات کا آپ نے دھیان رکھنا ہے، آپ نے شہر کا نام کبھی بھی نہیں مینشن کرنا۔ کسی بھی درخواست آپ لکھ رہے ہیں، رسید لکھ رہی ہیں، شہر کی جگہ آپ الف ب جیم یوز کریں گے۔ اب جب کوئی نام آئے گا تو نام کو میں نے مینشن کرنے کے لیے دیکھیں مارکر سے لکھ دیا، اور نام کے ساتھ والد کا نام آپ نے لازمی، اور قوم، یعنی قوم کا مطلب ہے کاسٹ کیا ہے، ذات وغیرہ، اس کے بارے میں بھی لازمی لکھنا ہے۔ یہاں پہ میں نے اپنے سے کوئی نام لکھ دیا، آپ بھی اپنے سے کوئی بھی نام لکھ سکتے ہیں۔ رسید کو یاد کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ ایک رسید کی اچھی سی پریکٹس کر لیں، کسی بھی رسید کو، جیسے میں یہاں پہ یہ رسید لکھ رہی ہوں، اس رسید کو دیکھ کے اچھی سی اس کی پریکٹس کر لیں، 2-3 رسیدیں یاد کر لیں۔ فار ایگزامپل اگر بھینس کے بارے میں رسید آ جاتی ہے، گائے کے بارے میں، بکری کے بارے میں، تو اس کی کیا خصوصیات آپ نے لکھنی ہے اس کو یاد کر لیں۔ بس خصوصیات 4-5 ہیں، وہ یاد کرنی ہوتی ہیں۔ اسی طرح اگر بائک کے بارے میں آ گئی ہے، موٹر سائیکل کے بارے میں، تو اس کی جو بائک کی خصوصیات ہیں وہ یاد کر لیں کہ بائک کا نمبر کیا، اور کیا کیا باتیں جو ہوتی ہیں۔ مجھے تو کچھ نہیں ویسے اس حوالے سے پتہ، لیکن آپ یاد کر لیں، 2-3 باتیں ہوتی ہیں، اس کو یاد کرنے سے یہ ہوگا کہ کوئی بھی رسید آ جائے آپ آسانی سے پھر لکھ سکتے ہیں، کیونکہ جو رسید کو لکھنے کا طریقہ ہے وہ ہر رسید میں سیم ہی رہے گا۔ دیکھیں نا، جو لاسٹ والی لائن میں لکھ رہی ہوں نا، یہ بھی جو میں لکھ رہی ہوں، یہ لائن ہر رسید میں لکھ سکتے ہیں آپ۔ ویسے تو ہر چیز سیم رہتی ہے، بس کیا کیا چیز چینج ہوتی ہے، جو عنوان ہوتا ہے وہ چینج ہوتا ہے، اور جس کے بارے میں ہم رسید لکھ رہے ہیں وہ لفظ چینج ہوتے ہیں، اور جو رقم ہے وہ چینج ہوگی، باقی ساری رسید سیم رہے گی۔ اس کے بعد آپ نے بالکل جو صفحے کے درمیان میں باعث تحریر عنقا کے بالکل درمیان میں نیچے کر کے اس کی سیدھ میں آپ نے الاب کی ہیڈنگ دینی ہے۔ یہ بھی ہماری مین ہیڈنگ ہے، تو اس کو دینے کے لیے میں یہاں پہ 605 ماسٹر قلم مارکر یوز کر رہی ہوں۔ الاب کے رائٹ ہینڈ سائڈ اور لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ آپ نے گواہ شد کی ہیڈنگ دینی ہے، جو گواہ ہیں ان کے نام لکھیں گے۔ تو اس ہیڈنگ کو لکھنے کے لیے میں یہاں پہ 604 مارکر یوز کر رہی ہوں۔ میں نے مارکر کو چینج کیوں کیا، اس کی ریزن میں ہر ویڈیو میں تقریباً بتاتی ہوں کہ کبھی بھی آپ سارا پیپر نہ ہی 605 مارکر کو یوز کرتے ہوئے کریں، نہ ہی 604 کو، دونوں کو مکس کر کے دونوں کے کمبینیشن سے پیپر کریں، تو انشاءاللہ آپ کا پیپر بہت خوبصورت بھی لگے گا، اور اس سے بالکل بھی ٹائم ویسٹ نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے پریکٹس کی ہوئی ہے، پریکٹس کریں۔ میں سیم اس طرح کی پریزنٹیشن بورڈ میں کر کے آتی ہوں، اور میرا اچھا خاصا ٹائم بچ جاتا تھا۔ اچھا خاصا سے مراد یہ ہے کہ 5 منٹس بھی انف ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ پریکٹس کریں گے تو آپ اس طرح کی پریزنٹیشن کر سکتے ہیں۔ اب گواہ شد میں ہمیشہ اپنے رشتہ داروں کا، بھائی، پاپا وغیرہ کا نام لکھ کے آتی ہوں۔ یہاں پہ میں بھائی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتا رہی تھی۔ اچھا، جگہ آپ کوئی بھی لکھ لیں، جگہ نا الاب گواہ شد کی سیم ہونی چاہیے جس جگہ میں وہ رہتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ میں نے وابڈا ٹاؤن لکھے ہیں، میں دونوں کا وابڈا ٹاؤن ہی لکھوں گی۔ شہر کی جگہ ہمیشہ الف ب جیم یوز کرنا ہے۔ اچھا، گواہ یہاں پہ میں نے اپنے بھائی اور پاپا کا بنایا ہے، اور الاب میں نے اپنے ماموں کو بنایا ہے۔ باقی ساری باتیں میں نے سچی لکھی ہیں، صرف میں نے جو جگہ ہے وابڈا ٹاؤن وہ جھوٹ لکھا ہے۔ تو آپ کسی کا بھی نام لکھ سکتے ہیں، جو نام آپ کو خوبصورت لکھنا آتا ہے وہ نام لکھ دیں۔ بار بار میں ایکسپلین کر رہی ہوں، جگہ سیم ہونی چاہیے، گواہ اسی جگہ کے ہونے چاہیے جہاں پہ جو بندہ رسید لکھ رہا ہے رہتا ہے۔ یہ اصول ہے رسید کا، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ گواہ ایک کراچی میں رہتا ہے، ایک ملتان میں آپ لکھ رہی ہیں، جگہ آپ ایک ہی لکھیں گے۔ شہر کا تو نام آپ نے لکھنا ہی نہیں ہے نا، شہر کی جگہ آپ نے الف ب جیم لکھنے، کسی ٹاؤن کا نام آپ لکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ جی میں اپنے پاپا کا نام لکھ دیتی ہوں۔ یہ پین بہت زبردست لکھتا ہے، اگر آپ اسے پریکٹس کر لیں نا تو مجھے یہ پین بہت پسند ہے۔ کافی اسٹوڈنٹس مجھ سے پوچھ رہے تھے یہ پین نہیں ہے کیا، آپ پوائنٹر سے لکھ رہی ہیں، یا جیل پوائنٹر یا بال پین ہے؟ تو یہ پین ہے، یہ پین ہی ہے، آپ اس سے پریکٹس کریں، بہت اچھا پین ہے۔ اور انک آپ پیلیکون کی انک یوز کر سکتے ہیں، ڈالر اور پیانو کی انک یوز کر سکتے ہیں۔ میں نے 9th کلاس میں پیلیکون کی انک یوز کی تھی، پھر باقی ساری کلاسز میں ڈالر اور پیانو کی انک یوز کی تھی، تو کوئی ایسا خاص ڈفرینس نہیں ہوتا۔ پیلیکون کی انک کافی ایکسپینسو ہے، جبکہ ڈالر اور پیانو کی انک کافی چیپ ہیں، وہ آسانی سے آپ کو مل جاتی ہیں۔ اچھا، تاریخ آپ نے رسید میں لازمی لکھنی ہے، اس کا 1 نمبر ہوتا ہے، نہیں لکھیں گے تو نمبر آپ کا کٹ جائے گا، آپ نے لازمی تاریخ لکھنی ہے۔ اب تاریخ لکھنے کا طریقہ بہت امپورٹنٹ ہے، کافی اسٹوڈنٹس کو نہیں پتہ ہوتا۔ پہلے آپ نے ڈیٹ لکھنی ہے، پھر ختمہ کی علامت، فل سٹاپ جس کو ہم کہتے ہیں ختمہ کی علامت لگانی ہے،
پھر مہینہ لکھنا ہے اور پھر سال، اور سال کے ساتھ آپ نے چھوٹا سا حمزہ بنا دینا ہے، ٹھیک ہے. اور تاریخ کو بھی آپ نے درمیان میں العبد کے بالکل نیچے لکھنا ہے. یہ دیکھیں میں آپ کو پوری میں نے رسید لکھی ہے، اس کی تصویر کھینچی تھی. تو دیکھیں العبد کے بالکل نیچے تاریخ ہے. دیکھیں پہلے میں نے لکھا سوال نمبر، اس کے بالکل نیچے رسید، اس کے بالکل نیچے باعث تحریر آنکا، اس کے پھر نیچے العبد اور پھر تاریخ، یعنی کہ ایک سیکوینس ہے. آپ نے بالکل اسی سیکوینس سے رسید لکھ کے آنی ہے. اگر آپ اس طرح کی پریزنٹیشن کریں گے، اس طرح کی رائٹنگ اگر آپ کی اس طرح کی نہیں ہے کوئی بات نہیں، صرف صاف ستھرا اور کلیئر لکھیں، چیکر کو سمجھ بھی آئے گی. اور اس طرح کی پریزنٹیشن سے لکھا ہوگا چیکر پہ بہت اچھا امپریشن پڑے گا. تو انشاءاللہ آپ کے بہت اچھے نمبر آئیں گے. رسید میں یا تو 9 نمبر پکے ہیں، اور اگر بہت اچھی قسمت ہے تو فل مارکس مل جائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو کس چیز سے ریلیٹڈ ہونی چاہیے نیچے کامنٹ کریں. میں نیکسٹ ویڈیو پاک اسٹڈی سے ریلیٹڈ بنانے لگی ہوں. اب اس ویڈیو میں کافی محنت کر رہی ہوں، انشاءاللہ وہ بھی 1-2 دن میں آ جائے گی. تو آج کے لیے اتنا ہی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.